हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आइए माजिद और आप देख रहे हैं हाई टेक टिप्स एंड ट्रिक्स वर्ल्ड। तो उम्मीद करता हूँ कि सब भाई ठीक होंगे, तबीयत से ठीक होगी। तो अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। तो हर रोज़ की तरह आज भी आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ। इंशाल्लाह आपको वीडियो अच्छी लगेगी। तो गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। तो मेरा आज का टॉपिक जो है वो कवर फायर गेम के बारे में है। उसके अलावा और भी बहुत सारी गेम्स है, फ्री फायर भी है। तो इनको हैक कैसे करते हैं, इसकी हैकिंग कैसे होती है, उसके बारे में थोड़ा मैं आपको बताऊंगा। तो फ़िलहाल जो गेम जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ वो है कवर फायर। तो कवर फायर जो गेम है वो हैक कैसे होगी, उसमें आपको क्रेट जो हैं वो कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे, तो किस तरह आप उसकी हैकिंग कर सकते हैं, उसके बारे में आपको थोड़ा डिटेल से बताऊंगा। तो अगर आप भी कवर फायर गेम यूज़ कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, चला रहे हैं, ठीक है, तो उसके उसके लिए आपको ये वीडियो मुकम्मल देखनी होगी। तो मैं आपको एक बार गेम ओपन करके दिखा देता हूँ। मैं आपको गेम ओपन करके अभी दिखा रहा हूँ, फिर उसके बाद आपको इसकी हैकिंग भी दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं आप, मेरे सामने गेम ओपन हो चुकी है, ठीक है। तो इस वक्त जो है ना, मैंने सारे मिशन क्लियर कर लिए हैं। ये आप देख सकते हैं, इसकी टोटल 13 स्टेज हैं। तो 13 आल टू आल मैंने क्लियर कर लिए हैं, ठीक है। उनके रिवार्ड भी हासिल कर चुका हूँ मैं। तो मेरे पास उसके अलावा जो इस वक्त हाँ स्किल है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, टीम में भी दिखा देता हूँ कि मेरे पास क्या कुछ सुविधा है। ये देख सकते हैं आप, स्किल में मैंने जो इसका एक लेवल मैक्सिमम कर दिया है, बाकी जो है वो भी मैक्सिमम के करीब हैं। कॉम्बैट लेवल जो है वो 1260 हो चुका है, ठीक है। आपको मेरे इधर ये कॉइन्स भी दिख रहे होंगे, 190 हो चुकी हैं। तो उसके अलावा मैं आपको टीम में दिखा देता हूँ। ये टीम, तो टीम में मेरे पास बहुत सारे करैक्टर हैं जो आ चुके हैं। ये देख सकते हैं आप, ये भी है, ये भी है, ये भी, ये और उसके बाद ये करैक्टर है, ये भी है, ये भी है, ये ऑल टू ऑल करैक्टर मेरे पास जो है ना वो आप देख सकते हैं अनलॉक हो चुके हैं। तो इसके अलावा जो वेपन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अनलॉक हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। ये वेपन अनलॉक है, ये भी है, ये भी, ये उसके बाद ये AK-47, ये भी है, ये भी, ये भी और ये भी, ये भी अनलॉक है। ये सारी आल टू आल मेरे भाई अनलॉक हो चुकी हैं, और उसको मैंने किस तरह से अनलॉक किया है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसका बिल्कुल सिंपल सा मेथड है। ये कुछ मोबाइल पर मेथड वर्क करता है, कुछ ऐसे होते हैं जिन पे ये वर्क नहीं करता। तो आप देख सकते हैं ये नीचे जो 3 क्रेट चल रहे हैं, मतलब कि इन क्रेट की वजह से मैंने ये सब कुछ हासिल किया है। तो ये बेसिकली तो ये 4 घंटों में एक क्रेट मिलता है ना। तो जो मेथड आपको मैं बताऊंगा उससे आप एक दिन में जितने चाहें तो 1000 क्रेडिट भी हासिल कर सकते हैं। उसका मेथड ये है कि आपने सिंपली सेटिंग में जाना है मोबाइल की। मैं इसकी सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद एडिशनल सेटिंग, उसके बाद डेट एंड टाइम। जब डेट एंड टाइम पे जाऊंगा तो ऑटोमेटिकली डेट एंड टाइम को मैं बिल्कुल अभी ख़त्म कर दूंगा। उसके बाद जो मेरा इस वक्त टाइम चल रहा है ना, उसको मैं नहीं हिलाना, मैंने जस्ट इसकी जो डेट है उसको चेंज करना है।
تو اب ڈیٹ جو ہے اکتوبر کا مہینہ چل رہا ہے، تو میں آگے جا کے 21 مئی، اس کے بعد یہ اتنے تک میں لے چکا ہوں، آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 7 جولائی، یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے ڈیٹ سلیکٹ کیا ہے 12 جولائی 2023۔ 12 جولائی سے پیچھے جتنی بھی ڈیٹس ہیں نا، ان میں میں کریٹ لے چکا ہوں۔ تو ابھی کنفرم نہیں ہے، میں دیکھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے یہاں تک بھی میں کریٹ لے چکا ہوں، میں دیکھتا ہوں مجھے کریٹ ملتا ہے کہ نہیں ملتا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کہ مجھے کریٹ مل چکا ہے۔ اب میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ اب دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے ریوارڈ مل چکا ہے۔ اسی طرح سے اب جا کے میں دوبارہ سے جسٹ ڈیٹ چینج کروں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے 12 جولائی سلیکٹ تھا نا، تو میں 13 جولائی کر دوں گا۔ واپس جاؤں گا گیم میں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے پھر سکریٹ مل چکا ہے۔ تو اس طرح سے میرے بھائی آپ جتنے چاہے کریڈ حاصل کر سکتے ہیں۔ میں نے جسٹ یہی کریڈ حاصل کر کے اتنا لیول کو بڑھایا ہے، اور اس کے علاوہ یہ ساری سٹیج کلیئر کی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں بہت کچھ آپ کو ملے گا، اور اس میں جو ہے نا آپ کے جو کیش ہے وہ بھی آپ کو ملتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے آپ اپگریڈ کر سکتے ہیں لیول کو۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں، تو اس میں ایک مسئلہ اور آتا ہے کہ جب آپ کوئی چیز یہ دیکھ سکتے ہیں، جیسے میں اپڈیٹ کرتا ہوں، یہ میں اپ گریڈ کر رہا ہوں نا، اس کے لیے مجھے پیمنٹ جو چاہیے وہ میرے پاس موجود ہے۔ اب یہ اپ گریڈ ہو چکا ہے، تو یہاں پہ یہ ٹائم بتا رہا ہے 11 گھنٹے۔ جب آپ ڈیٹ دوبارہ سے جا کے سیٹ کریں گے نا، جو ڈیٹ اوریجنل چل رہی ہے اس وقت، تو پھر اس کو تقریباً 5-6 مہینے لگ جائیں گے اپ گریڈ ہونے میں۔ تو اس کا میتھڈ یہ ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کو لگا دیں اپڈیٹ پہ، جیسے میں اس کو بھی لگا دیتا ہوں، اس کو بھی لگا دیتا ہوں، اس کے لیے چلے اس کو بھی لگا دیتا ہوں۔ تو اب میں ان کو اپ گریڈ کیسے کروں گا؟ تو اس کا یہ ہے کہ آپ یہاں سے جائیں، پھر ڈیٹ کو چینج کر دیں، ڈیٹ کو چینج کر کے واپس آئیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آٹومیٹیکلی اپ گریڈ ہو گئے ہیں۔ آپ کو 10-15 سیکنڈ کا ٹائم نہیں لگتا اپ گریڈ کرنے میں ان کو۔ اس طرح سے یہ اپ گریڈ ہو جائیں گے، فوراً اپ گریڈ ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ اس سے بھی زیادہ کریٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کریٹ بھی دیکھ لیں مجھے مل چکا ہے، اس سے زیادہ کریٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ ٹائم کو بھی جسٹ بڑھا سکتے ہیں۔ ٹائم بڑھاتے جائیں گے، جیسے 4 گھنٹے بڑھا دیا ٹائم، اب آپ کے پاس 5 بجے ہیں، تو آپ نے 10 بجے کا ٹائم لگا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر کریٹ مل جائے گا، پھر 10 بجے کے بعد پھر آپ نے مطلب کہ نا ڈیٹ چینج کر دیا۔ پھر اس طرح سے بہتر تو ہے کہ آپ ڈیٹ چینج کرتے جائیں، جتنی ڈیٹ بڑھاتے جائیں گے اتنے کریٹ ملتے جائیں گے، اتنی آپ کو پیمنٹ ملتی جائے گی، لیول میکسیمم ہو جائیں گے ہر چیز۔ تو اس طرح آپ اس گیم کو ہیک کر سکتے ہیں۔ تو فی الحال فری فائر یا دوسری گیمز کے بارے میں آپ کو نہیں کہہ رہا، میں جسٹ اس کور فائر گیم کے بارے میں کہہ رہا ہوں۔ تو یہ ہیک ہو جاتی ہے، اور آپ کو میں نے دکھایا بھی ہے کہ میرے پاس اس کی ہیکنگ ہو چکی ہے، میں اس کو چلا بھی رہا ہوں۔ اس کے لیے میں نے کوئی واٹس ایپ، کوئی کچھ بھی نہیں یوز کیا، کوئی مطلب کہ ہوتا ہے نا اپلیکیشن یوز کر کے اس کو ہیک کیا، کچھ بھی نہیں، نہ میرا موبائل روٹیڈ ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ میرا موبائل اوپو F5 ہے۔ اس کے علاوہ جسٹ یہ ہے کہ میں نے ڈیٹ کو چینج کیا ہے، اور کوئی چیز اس کی یوز نہیں کی۔ آٹومیٹیکلی جو ٹائم ہے اس کو ختم کرنا ہے اور ڈیٹ کو چینج کرنا ہے۔ تو نیٹ پیکج جو ہے آپ کے پاس موجود نہیں ہونا چاہیے، مطلب کہ نیٹ آف ہونا چاہیے۔ تو اس طرح سے اب جب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ڈیٹ ٹھیک ہو جائے، تو آپ یہاں سے جا کے آٹومیٹیکلی پہ کلک کریں گے، تو آٹومیٹیکلی آپ کی ڈیٹ اور ٹائم ہر چیز اوریجنل سیٹنگ میں آ جائے گی۔ اور یہاں سے پھر آپ کو دوبارہ سے کریٹ حاصل کرنے کے لیے ڈیٹ آپ کو بدلنی ہوگی۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی، آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔
تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے پسند آئی ہے تو اس کو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اس کے علاوہ مزید جو دوسری گیمز ہے اس کے بارے میں جو ہیکنگ ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، تو کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔